बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 13 जनवरी है और दिन है सोमवार का। आज का दिन बहुत इंपॉर्टेंट था क्योंकि कल रात को बल्कि कल दिन को जो टाउट्स हैं उन्होंने ट्वीट्स करना शुरू की और उन्होंने कहा कि आज इमरान खान को सज़ा सुनाया दी जाएगी। और टाउट्स ने यह भी बता दिया था कि फ़ैसला क्या होगा। टाउट्स ने यह भी बता दिया था कि बुशरा बीबी को कितनी सज़ा होगी, इमरान खान को कितनी सज़ा होगी। और टाउट्स ने यह भी कह दिया था कि बस अब मामला आगे नहीं जाएगा और आज 13 जनवरी को हर सूरत में फ़ैसला सुना दिया जाएगा। लेकिन आज एक मरतबा फिर फ़ैसला नहीं सुनाया गया। अब मामला 17 जनवरी तक चला गया है और इस खबर ने ये खबर जो है वो सोशल मीडिया पर जंगल में आग की तरह फैल गई है और इस पर बहुत ज़्यादा बात हो रही है। क्या बात हो रही है वो सारी चीज़ें आपके सामने रखूँगा। लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि पहले 18 दिसंबर को फैसला महफूज होता है। कहा जाता है कि 23 दिसंबर को सुनाया जाएगा। एक दिन पहले टाउट्स हमें बताते हैं कि 23 को जज साहब फैसला नहीं सुना रहे और फिर तारीख रखी जाती है 6 जनवरी। 6 जनवरी को बताया जाता है कि एक दिन पहले 2 दिन पहले फिर टाउट्स हमें बताते हैं कि जनाब फैसला नहीं आ रहा और फिर जाता है मामला 13 जनवरी तक। और आज 13 जनवरी को मामला चला गया 17 जनवरी तक। और जज साहब ने, नासिर जावेद राना साहब ने बहाना ये बनाया है कि इमरान खान कमरा अदालत में नहीं आए और बुशरा बीबी कमरा अदालत में नहीं आई, तो इसलिए वो आज फैसला नहीं सुना रहे। हालांकि मैं आपके सामने रखूँगा जो मौक़िफ़ है उनका, जो खालिद चौधरी हैं, अली जाज भुट्टर हैं और ये वो वकला हैं जो कोऑर्डिनेट कर रहे होते हैं बहुत सारी चीज़ों को अडयाला के हवाले से। तो इन्होंने, और फैसल चौधरी साहब का भी स्टेटमेंट आया, फिर अलीमा खान साहब वहाँ पर थी, गौर साहब थे, सलमान कनाजा साहब थे। देखें अक्सर हम ट्वीट्स देखते हैं उनकी, खालिद यूसुफ चौधरी साहब की, जो इमरान खान साहब की लीगल टीम का हिस्सा है, वो बताते हैं कि उनको अदालती अमले ने क्या कम्युनिकेट किया है, क्या कन्वे किया है। तो उन्होंने भी बताया है कि अदालती अमले ने कल उनको ये कन्वे किया था कि आज 11 बजे फैसला सुनाया जाएगा। फिर जज साहब क्यों 8:30 बजे आके बैठ गए, अगर फैसला 11 बजे सुनाना था। और दूसरी बात यह है कि अगर जज साहब 8:30 बजे आके बैठ गए हैं और 10 बजे तक बैठ रहे हैं तो भाई 1 घंटा और बैठ जाते। कई बार हमने देखा है कि 3 जज अडयाला में पहुंचे हुए होते थे। 3 अब 2 पहुंचे हुए थे, पहले 3 पहुंचे हुए होते थे। 3 जज पहुंचते थे अडयाला, 1 जज समाअत करता था, 2 बैठे चाय पीते थे, अवाम के टैक्स के पैसों का ज़िया करते थे। आम आदमी साइलिन के केसेस सुनने की बजाय वहाँ नौकरी पे, ड्यूटी पे, गुलामी पे, वो जो कठपुतलियाँ बने हुए थे, चाबी वाले खिलौने बने हुए थे, वो चाबी वाले खिलौने वहाँ जाके बैठे होते थे। एक चाबी वाला खिलौना जो है वो केस सुन रहा होता था, 2 चाबी वाले खिलौने अंदर बैठे होते थे। फिर वो चाबी वाला खिलौना निकलता था तो एक और चाबी वाला खिलौना जाता था, वो उठता था तो एक और चाबी वाला खिलौना जाता था। और औकात ये है कि सुबह से लेके रात 8 बजे तक भी जज वहां पर अडयाला में बैठते थे, 12 बजे तक भी बैठते थे, रात 2 बजे तक भी बैठते थे। और एक बार एक जज के बारे में बताया जाता है कि उसने कहा मेरी जो है वो तबीयत ठीक नहीं है, उसको ज़बरदस्ती उठा के गाड़ी में डाला गया और उससे कहा गया कि तुझे घसीट के लेके जाएंगे, तुझे जाना पड़ेगा अडयाला, और तेरी तबीयत ख़राब है, एम्बुलेंस साथ है, जहाँ तुझे तेरी तबीयत ज़्यादा ख़राब होगी तुझे डालेंगे एम्बुलेंस में, तुझे अस्पताल ले जाएंगे, लेकिन केस तू जाके सुनेगा। और उस जज ने केस सुना और उस जज ने इमरान खान को सज़ा सुनाई। तो ये हालात हैं इनके। और एक दिन एक जज की वहाँ पे तबीयत ख़राब हो गई, जज को वहाँ से डायरेक्ट हॉस्पिटल ले जाया गया और जज ने बड़ा कहा कि जी मेरा पता नहीं, मुझे पेन हो रहा है। ये वो, उन्होंने कहा जज साहब कुछ चीज़ आपने ऐसी खा ली होगी तो वो आपको गैस चढ़ गई होगी, आपको दिल का कोई मसला नहीं है, तो बाकी आप टेंशन ना लें, आप सज़ा इमरान खान को सुनाएं और जल्दी करें। और फिर इस तरह से इमरान खान को सज़ा जो है वो दिलवाई गई। ये तो इनकी हैसियत और औकात है। और इतना मतलब कितना अफसोसनाक है कि वो इदारा जिस पे लोगों को, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है अदलिया का इदारा, जब लोगों का अदलिया पर एतमाद नहीं रहता तो लोग खुद कानून हाथ में लेते हैं। मैं आपको मिसाल सुना चुका हूँ कि अभी ये फैसलाबाद में, शायद तांदलियाँ वाला में, जहाँ पे 3 सगे भाइयों को जो मुखालफिन थे उन्होंने थाने में इंटर होकर और उन्होंने तीनों को कत्ल कर दिया कि ये हमारे कातिल हैं और ये पुलिस और अदालतें इनको छोड़ देंगी। ये नुकसान होता है जब अदालतों पर से एतमाद ख़त्म हो जाए। और ये हो रहा है। याही अफरीदी साहब, अब आप देख लें, याही अफरीदी साहब हों, अमीनुद्दीन खान साहब हों, आमिर फारूक साहब हों, आलिया नीलम साहब हों, सूरत हाल सारी आपके सामने। और किस हद तक अदलिया के हवाले से क्या चीज़ें हैं। जब जज के पास, बेचारे के पास फैसला सुनाने की तारीख का इख्तियार भी ना रहे तो फैसला तो फिर बहुत दूर की बात है कि फैसला उन्होंने क्या सुनाने हैं। इस हवाले से हमारे दोस्त सोहेल रशीद जो इस पे अलकादिर पे और ओवरऑल भी जो ट्रायल हैं उन पे या सुप्रीम कोर्ट पे बहुत ज़बरदस्त ब्लॉग्स करते हैं, सोहेल रशीद साहब ने ये ट्वीट किया है। कहते हैं कि मुल्ज़मान का कमरा अदालत में मौजूद होना फैसला सुनाने के ज़रूरी नहीं है। नवाज शरीफ लंदन थे जब एवन फील्ड का फैसला आया। इमरान खान तोशाखाना का पहला फैसला आने पर 5 अगस्त 2023 को लाहौर जमान पार्क में थे। आज अडयाला के अंदर कैद में होते हुए महज उनकी अदम मौजूदगी को जवाब बनाकर फैसला मौखर क्वेश्चन मार्क। भाई इमरान खान तो जेल के अंदर था, जज वहां बैठ के कहता है जी ले आए इमरान खान को, वो ले आते इमरान खान को,
پولیس لے آتی، کیونکہ عمران خان یا تو یہ ہونا کہ عمران خان نے بنی گالہ سے آنا تھا، زمان پارک سے آنا تھا، اور بشرا بی بی بھی اس ٹائم سے پہلے پہنچی. اور جس طرح سے ہمارے دوست ہیں حسنین رفیق، نیا پاکستان یوٹیوب چینل ان کا ہے اور بڑا پاپولر ہے، اور اس وقت عمران ریاض خان صاحب کے بعد جو نمبر 2 ویوز میں چینل ہے وہ نیا پاکستان ہے حسنین رفیق کا، اور ان کی ٹیم بڑی زبردست ہے، ہر جگہ پہنچے ہوئے تھے، بڑی محنت کرتے ہیں. حسنین رفیق وہاں پہ پہنچے ہوئے تھے، وہ بتا رہے تھے کہ بشرا بی بی وہاں پہ سارا اپنا کپڑے برتن تمام چیزیں لے کر آئی ہوئی تھیں، کیونکہ انہیں بھی پتہ ہے کہ سزا سنائی جانی ہے، اور ٹاؤٹس نے پہلے ہی بتا دیا تھا. اور پھر ٹاؤٹس نے جب کل بتا دیا تھا تو اس کے بعد ہوا یہ کہ کل رات کو ہی مٹھائی کے بڑے بڑے ٹوکرے ڈبے جو ہے ان کی جو ہے وہ کی گئی، آرڈر کیے گئے. اور جو میاں نواز شریف کے، آپ کو پتہ ہے کہ میاں نواز شریف پاکستانی سیاست کے 13ویں کھلاڑی ہیں، اب وہ ان سے اور تو کچھ ہوتا نہیں ہے، تو وہ بیٹھ کے بس یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ عمران خان کو اور سزا ہو گئی ہے، مزید جیل میں رہے گا، انہی چیزوں پہ وہ کرتے رہتے ہیں کام. اور وہ بھی آج بہت میاں صاحب ایکسائٹیڈ ہوں گے. آج میاں صاحب نے کو بڑا زبردست ہیوی قسم کا شاندار قسم کا ناشتہ جو ہے نا وہ آج تیار کروایا ہوگا کہ پورا ٹبر بیٹھ کے اور ناشتہ کرے گا، ٹی وی پہ خبریں سنیں گے جیو پہ کہ عمران خان کو سزا ہو گئی، ساتھ ساتھ ناشتے چل رہے ہوں گے، کھانے کھابے چل رہے ہوں گے، عیاشی چل رہی ہوگی، مزے چل رہے ہوں گے، چہروں پہ مسکراہٹیں ہوں گی، جج کو فون ہو رہا ہوگا، کچھ اور جگہوں پہ فون ہو رہے ہوں گے، مبارکبادیں ہو رہی ہوں گی ان کا کہ کیا بات ہے جج صاحب آپ نے کیا فیصلہ دیا ہے، فیصلہ دلوانے والوں کو فون ہو رہے ہوں گے، میاں صاحب جی میں آپ کا بڑا مشکور ہوں، آپ نے بڑا شفقت کیا، بڑی مہربانی کی ہے، عمران خان کو مزید اندر رکھ رہے ہیں، وہ باہر آ جائے گا تو وہ پھر میری بیٹی کی حکومت نہیں رہے گی، ہمارا اقتدار نہیں رہے گا، اور لوٹا ہوا پیسہ واپس کرنا پڑ جائے گا، ہم جیلوں میں چلے جائیں گے، ہمارا احتساب ہوگا، بڑی مہربانی جی، بڑی شفقت جی، میں آپ کا خادم، میں نوکر، میری آل اولاد آپ کی خادم اور نوکر، لیکن آپ نے بڑی شفقت اور مہربانی کی ہمارے خاندان کے اوپر کہ عمران خان کو ایک اور آپ نے سزا دلوا دی ہے. میاں صاحب کے پتہ نہیں کیا کیا خواب ہوں گے، کیا کیا میاں صاحب نے پلان کیا ہوگا، سارا کچھ کلٹی ہو گیا کم از کم آج کی حد تک. تو آگے 17 کو سزا سنا دیں گے جج صاحب، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. ارشاد احمد عارف صاحب نے ٹویٹ کیا. ارشاد احمد عارف صاحب کہتے ہیں کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ ایک بار پھر مؤخر. جج صاحب نے مقررہ ٹائم سے قبل التوا کا اعلان کرتے ہوئے بتایا کہ چونکہ ملزمان اور وکلاء دفاع نہیں پہنچے لہذا فیصلہ 17 جنوری کو سنایا جائے گا. اسکول کے بچے اپنے اساتذہ اور والدین کے روبرو اس سے بہتر بہانے بناتے ہیں، آپ کا کیا خیال ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ بچے وہ بھی اس سے بہتر بہانہ بناتے ہیں، یہ جو جج صاحب نے بہانہ بنایا ہے. اور میں آپ کو ایک چیز اور بتا دوں کہ آج جو جج امجد علی شاہ ہیں، جن کو جسٹس عالیہ نیلم جو چیف جسٹس ہیں لاہور ہائی کورٹ کی، انہوں نے لگایا ہے ملک اعجاز آصف عوان کو ہٹا کر جو جی ایچ کے حملہ کے سن رہے ہیں، انہوں نے آج جانا تھا اڈیالہ، وہ بھی نہیں گئے. آج جب وہ پہنچے ہیں فیصل ملک صاحب ان کی عدالت میں، کیونکہ بشرا بی بی صاحبہ کی 26 نومبر کے 32 کیسز میں ان کی ضمانت کی جو عبوری ضمانت کی درخواستیں تھیں وہ ان کے پاس تھیں، سماعت تھی. تو ہوا یہ کہ وہ کیونکہ بشرا بی بی تو اڈیالہ چلی گئی تھیں، تو فیصل ملک صاحب نے بتایا جج صاحب کو کہ جناب وہ بشرا بی بی تو اڈیالہ گئی ہیں، القادری کیس کا فیصلہ سنایا جانا ہے. تو پروسیکیوشن نے کہا جی آپ ضمانتیں خارج کر دیں بشرا بی بی کی، کیونکہ بشرا بی بی آئی نہیں ہے. تو فیصل ملک صاحب نے کہا کہ جناب وہ ادھر اڈیالہ گئی ہیں، فیصلہ سنایا جانا ہے، تو وہ کیسے آ سکتی تھیں؟ تو خیر اس پہ پھر تاریخ پڑ گئی 20 جنوری. لیکن جج صاحب نے یہ بتایا کہ آج جو جج صاحب نے امجد علی شاہ صاحب نے اڈیالہ جانا تھا وہ آج نہیں جا رہے، اور انہوں نے 15 تاریخ تک سماعت جو ہے وہ ملتوی کر دی بغیر کارروائی کے، جو اڈیالہ میں ہونی تھی. تو یہ حالات ہیں. امجد علی شاہ صاحب کا بھی آپ دیکھ لیں، جب سے ان کو علی نیلم صاحب نے لگایا ہے تو آپ ہر سماعت کے اوپر دیکھ لیں تو آپ کو کافی چیزیں جو ہے واضح ہو جائیں گی. اور اسی طرح سے فیصل چودھری صاحب نے کہا کہ جج صاحب آج صبح جلدی اٹھ کر چلے گئے، اور انہوں نے کہا کہ ان کی عمران خان سے ملاقات نہیں ہوئی، ملاقات ہوگی تو وہ بتا سکیں گے کہ وہاں پہ اندر کیا ہوا ہے. امیر عباس صاحب کہتے ہیں کہ آپ خود ہی فیصلہ کریں کہ آج کی حرکت کے بعد القادری کیس کے فیصلے کا بھرم، حیثیت، وقت اور اوقات کیا باقی رہے گی. اور خالد یوسف چودھری کا میں آپ کو بتا چکا ہوں، وہ کہتے ہیں کہ کل عدالتی عملے کی جانب سے مجھے 11 بجے اڈیالہ جیل میں سماعت کا وقت بتایا گیا اور 10:30 بجے ہم اڈیالہ جیل پہنچے ہیں. بشرا بی بی پہنچی تو گیٹ پر ہی معلوم ہوا کہ القادری کیس کا فیصلہ 17 جنوری تک ملتوی کر دیا گیا ہے. شاہد اسلم صاحب کہتے ہیں کہ سسٹم کا پالا پہلی بار کسی مضبوط اعصاب کے بندے سے پڑا تو پورا نظام ہی ڈھیر ہو گیا ہے، چاہے عدلیہ ہو، بیوروکریسی ہو، الیکشن کمیشن ہو، پولیس ہو، خفیہ ایجنسیز ہوں یا پارلیمنٹ، سب بری طرح ایکسپوز ہو گئے ہیں. پہلے والے تھوڑی سختی کے بعد ڈیل کرتے تھے اور لندن یا جدہ نکل جاتے تھے اور کاروبار بھی بچانا ان کا مقصد ہوتا تھا. اب ایسے بندے سے پالا پڑا ہے جو نہ تو اس کا کوئی کاروبار ہے، نہ اس کی کوئی فیکٹری ہے، تمام سختیوں کے باوجود
لندن یا جدہ سمیت کسی بھی ملک جانے سے صاف انکار کر چکا ہے، کچھ عرصہ چپ رہنے سے بھی صاف انکار کر چکا ہے۔ اب اسٹیبلشمنٹ کرے بھی تو کیا کرے، کیونکہ تمام تر حربوں کے باوجود پاکستانیوں کی اکثریت قیدی نمبر 804 کی بہادری کی وجہ سے اس کے ساتھ ہے۔ تو نئی میدر پنجوتا کہتے ہیں کہ سنا ہے فیصلہ پھر مؤخر ہو گیا، پھر کہیں اوپر سے حکم آیا ہوگا۔ اور اچھا، یہ اس فیصلے سے متعلق تو نہیں ہے، لیکن یہ ایک ٹویٹ اور میں نے کہا کہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ فیاض شاہ سوشل میڈیا پہ بڑے ایکٹیو ہیں، انہوں نے یہ ٹویٹ کیا ہے کہ آج کا سوال، پاکستان کا وہ کون سا منافق صحافی ہے جو اپنی ہر صبح کا آغاز اسلامی ٹویٹ سے کرتا ہے اور پھر پورا دن جھوٹ بولتا رہتا ہے۔ امیر عباس صاحب کہتے ہیں کہ امیر عباس صاحب کا میں بتا چکا ہوں۔ اسی طرح سے احمد بوبک نے یہ ٹویٹ کیا ہوا ہے جو علیمہ خان صاحبہ کا بیان ہے، جس میں علیمہ خان صاحب نے کہا کہ عمران خان کا بڑا خواب ہے کہ بچوں کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پڑھائی جائے، اور آج جج اس خواب کو پورا کرنے کے جرم میں عمران خان کو سزا سنانے جا رہا تھا۔ سنا نہیں سکے، لیکن اسی میں انہوں نے سزا سنانی تھی القادری کیس میں کہ کیوں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کیوں پڑھائی جا رہی ہے۔ تو یہ شاید عمران خان کا بہت بڑا جرم ہے۔